الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ۔ وفات کے بعد خاوند اور بیوی کا ایک دوسرے کو غسل دینے کا جواز۔ سوال کیا گیا ہے، کیا مرد کو اس کی بیوی کا غسل دینا بہتر اور اولا ہے یا کہ مردوں کا غسل دینا اولا ہے، رہنمائی فرما دیں۔ الجواب بعون الوہاب، عورت اگر غسل دینے میں ماہر ہے تو خاوند کو غسل دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ علی رضی اللہ عنہ نے اپنی بیوی فاطمہ الزہرہ رضی اللہ عنہ کو غسل دیا تھا، اور اسی طرح اسماء بنت عمیس رضی اللہ عنہ نے اپنے خاوند ابو بکر رضی اللہ عنہ کو غسل دیا تھا۔ واللہ تعالی اعلم۔ اسلام کیو اے ریکارڈنگز، مؤسسۃ الشیخ محمد صالح المنجد، المملکۃ العربیۃ السعودیہ، فتوی نمبر 9942۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔